بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج سبق نمبر دو نجس اور نجاست کے بارے میں، جو اسلام میں جن جانوروں کو اسلام نے حرام قرار دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس کی تفصیل آپ سنیے۔ قرآن کریم میں سورہ انعام آیت نمبر 145 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، قُلْ لَا أَجِدُ فِي مَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَىٰ طَاعِمٍ يَطْعَمُ إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ جو کتاب مجھے بذریعہ وحی دی گئی ہے، اس میں کسی کھانے والے کے لیے کوئی چیز حرام نہیں پاتا ہوں، سوائے اس کے کہ کوئی مردار جانور ہو یا بہنے والا خون ہو یا خنزیر کا گوشت ہو، کیونکہ وہ ناپاک ہے، یا ایسا جانور جو غیر اللہ کے نام پر چھوڑا گیا اور ذبح کیا گیا ہو۔ ہاں، جو شخص بے حد مجبوری کی حالت میں کوئی چیز حرام استعمال کر لے گا، نافرمانی نہیں ہوگی اور نہ ہی وہ حد سے تجاوز کرنے والا ہوگا، بے شک اللہ آپ کا رب معاف کرنے والا بڑا رحم کرنے والا ہے۔ اس آیت کریمہ میں چار چیزوں کا اللہ عزوجل نے ذکر فرمایا جو کہ حرام ہیں۔ نمبر ایک، مردہ جانور جو موت کی وجہ سے فاسد اور ناپاک ہو جاتا ہے۔ دوسرا، بہنے والا خون۔ تیسرا، سور کا گوشت جو نجاستوں کے کھانے کی وجہ سے ناپاک ہو جاتا ہے۔ اور چوتھا، وہ جانور جسے بتوں کے نام پر ذبح کیا گیا ہو یا اور غیر اللہ کے نام لے کر ذبح کیا گیا ہو، جیسے کچھ لوگ بتوں کے نام پر یا قبروں کے نام پر یا اولیاء اللہ کے مردوں کے نام پر۔ یہ تمام چیزیں چاروں قرآن کریم نے ایسے جانور کو فسق کے نام سے اس لیے تعبیر کیا ہے کہ فسق کا معنی ہوتا ہے قرآن کریم کی اصطلاح میں اسلام سے خارج ہو جانا، اور غیر اللہ کے نام پر جانور ذبح کرنے سے آدمی دائرے اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، جیسا کہ بہت سارے لوگ 11ویں کرتے ہیں اس مہینے کے اندر۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص اضطراری حالت میں یعنی مجبوری میں اپنی جان بچانے کے لیے ان محرمات میں سے صرف بقدر ضرورت استعمال کر لے، تو اللہ تعالیٰ اس کا مؤاخذہ نہیں کرے گا۔ یہ سورہ مکی ہے، اور مدینہ منورہ آنے کے بعد مدینہ میں سورہ مائدہ نازل ہوئی، جو اس سے پہلے کی سورت ہے سورہ انعام سے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور بھی چیزیں حرام قرار دی ہیں ہمارے لیے۔ جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیر اللہ به والمنخنقۃ والموقوذۃ والمتردیۃ والنطیحۃ وما اکل السبع الا ما ذکیتم وما ذبح علی النصب وان تستقسموا بالازلام ذلکم فسق الیوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوہم واخشون۔ یعنی ترجمہ یہ ہے کہ تم پر حرام کر دیا گیا ہے مردہ جانور اور خون، بہتا خون، اور سور کا گوشت، اور جس پر غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا گیا ہو یا پالا گیا ہو، اور نمبر اس کے بعد فرمایا جس کا گلا گھٹ گیا ہو، گلا گھٹ کے مر گیا ہو یا گلا گھونٹ کے مار دیا گیا ہو، اور اسی طرح سے جو چوٹ کھانے سے مر گیا ہو، اور جو اوپر سے گر کر مر گیا ہو، اور جو کسی جانور کے سینگ مارنے سے مر گیا ہو، اور جسے کسی درندے نے کھا لیا ہو۔ ان میں سے اگر یہ سب حرام ہیں، ان میں سے کچھ وہ جانور حلال ہو جاتا ہے جس کے مرنے سے پہلے اگر اس کو ذبح کیا جائے، اور وہ جانور بھی تم پر حرام کر دیا گیا ہے جسے کسی بت کے آستانے پر ذبح کیا گیا ہو، جیسا کہ لوگ مزاروں پر جا کے وہاں پر مرغی یا بکرا ذبح کرتے ہیں۔ اور یہ بھی تم پر حرام کر دیا گیا ہے کہ تیروں کے ذریعے اپنی قسمت کا حال معلوم کرو۔ یہ بڑے بڑے گناہ کا کام ہے۔ آج اہل کفر تمہارے دین سے نا امید ہو گئے ہیں، پس تم ان سے نہ ڈرو اور مجھ سے ہی ڈرو۔ اور فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے، واتممت علیکم نعمتی، اور اپنی نعمت کو تم پر پوری کر دیا ہے، اور رضیت لکم الاسلام دینا، اور اسلام کو بحیثیت دین تمہارے لیے پسند کر لیا ہے۔ جی
اور فرمایا فمن اضطر فی مخمصۃ غیر متجانف لاثم فان اللہ غفور الرحیم، پس جو شخص بھوک کی شدت کی وجہ سے کوئی حرام چیز کھانے پر مجبور ہو جائے اور کسی گناہ کی طرف میلان نہ ہو تو بے شک اللہ مغفرت کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 3۔ اس آیت مبارکہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ حرام جانور یا حرام چیزیں جو ہمارے لیے حرام قرار دیا، نجس اور ناپاک ہیں، اور سورہ بقرہ میں مردہ جانور، خون اور خنزیر کا گوشت اور جو جانور غیر اللہ کے نام پر ذبح کیے گئے ہوں ان کی حرمت کا بیان ہو چکا ہے آیت نمبر 173 میں۔ اور یہاں پر اللہ تعالیٰ نے المیتہ سے مراد ہر وہ جانور ہے جو بغیر ذبح کیے ہوئے، بغیر شکار کیے از خود مر گیا ہو، اور دم سے مراد وہ خون ہے جو جانور کو ذبح کرتے وقت تیزی سے اس کے جسم سے خارج ہو جاتا ہے، جسے فقہ اسلامی کی اصطلاح میں دم مسفوح کہا جاتا ہے۔ بعض لوگ اس خون کو پکڑتے ہیں اور اس کو پکا کر کھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام میں بھی جو دم مسفوحہ کا ذکر فرمایا، جیسے کہ اوپر گزر چکا۔ اور نمبر 3، اللہ نے خنزیر کا ذکر فرمایا کہ لحم الخنزیر، یعنی پالتو خنزیر ہو یا جنگلی خنزیر، دونوں قسم کے جانور جو خنزیر ہیں، سور ہیں، ان کا گوشت بالکل حرام ہے، اور اس کے گوشت سے مراد اس کے جسم کے تمام اجزاء، جو تمام چیزیں اس کی حرام ہیں، اس کا چمڑا ہو یا اس کی ہڈی ہو یا اس میں جو چربی شامل ہے، سب اس کے لیے سب حرام قرار دیے گئے ہیں۔ نمبر 4، المنخنقۃ سے مراد ہر وہ جانور ہے جو گلا گھٹ جانے سے مر جائے، چاہے کوئی اس کا گلا گھونٹ دے یا از خود پھندا لگنے سے اس کا گلا گھٹ جائے تو وہ جانور بھی حرام ہے۔ نمبر 5، الموقوذۃ، اس جانور کو کہتے ہیں جو لکڑی یا ڈنڈے سے مار مار کر ہلاک کر دیا گیا ہو۔ زمانے جاہلیت میں لوگ بکری کو ڈنڈے سے مار مار کر ہلاک کر دیتے تھے، پھر اس کا گوشت کھاتے تھے، اور آج بھی بہت سارے غیر مسلم جو گائے ہیں یا بھینس ہیں، ایسے جانوروں کو پہلے مار مار کر اس کو کمزور کر دیتے ہیں، پھر اس کے بعد میں سر کاٹ کر کھا جاتے ہیں حرام طریقے سے۔ یہ تمام چیزیں اس کے اندر شامل ہیں جس کو الموقوذۃ کہا گیا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے عدی بن ابی حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں شکار چوڑے تیر سے مارتا ہوں اور اسے لگ جاتا ہے تو اس کا کیا حکم ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر اس کی نوک شکار کو لگے، یعنی اگر تیر جو ہے نوک دار ہے تو اس کا شکار کو لگ جائے، اس سے کھاؤ، اور اگر چوڑائی کی طرف سے اگر تیر لگے تو وہ تمہارے لیے وقید ہے۔ وقید کے معنی، یعنی جسے لکڑی سے مار کر ہلاک کر دیا گیا ہو اسے نہ کھاؤ۔ امام شوقانی نے اسی حدیث سے استدلال کرتے ہوئے بندوق سے شکار کیے ہوئے جانور کا گوشت حلال قرار دیا ہے، اس لیے کہ اس کی گولی جانور کے جسم کو پھاڑ کر دوسری جانب نکل جاتی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اگر شکار کسی عریض یعنی چوڑے تیر سے مارا گیا ہو اور اس کے جسم کو پھاڑ دے تو اسے کھاؤ، مگر تیر کے لگنے سے، چوڑے طرف سے اگر کوئی چیز مار دی جائے اور وہ جانور مر جائے تو اس کا گوشت کھانا حرام ہے۔ نمبر 6، المتردیتو، وہ جانور ہے جو پہاڑ سے نیچے گر کر یا کنویں میں گر کر مر گیا ہو۔ نمبر 7 ہے النطیحۃ، وہ جانور ہے جو کسی دوسرے جانور نے سینگ مار کر اس کو ہلاک کر دیا ہو، اسی طرح اس جانور کا گوشت بھی حرام ہے جس کا بعض حصہ کسی دوسرے جانور نے کھا لیا ہو اور وہ جانور مر گیا ہو۔ اہل جاہلیت ایسے جانوروں کا گوشت کھاتے تھے۔ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر موقوذہ، متردیہ اور نطیحہ جانور ہاتھ پاؤں ہلا رہے ہوں اور انہیں ذبح کر دیا جائے تو ان کا کھانا جائز ہے۔ امام طاؤس، حسن بصری اور قتادہ اور ضحاک وغیرہ ہم کا یہی قول ہے، اور جمہور فقہا کا بھی یہی مذہب ہے۔ اور اللہ نے فرمایا کہ وہ جانور بھی نجس ہے، حرام ہے کھانا جو نسب پر ذبح کیا گیا ہو۔ یعنی مشرکین مکہ نے بیت اللہ کے ارد گرد بہت سے پتھر نصب کر رکھے تھے جن پر جانوروں کو ذبح کرتے اور ان کے گوشت کے ٹکڑے بناتے، اور وہ لوگ ان پتھروں کی تعظیم کرتے تھے اور ذبح کے ذریعے ان پتھروں کے تقرب نیت کے ذریعے ان پتھروں سے جانور ذبح کر کے وہ گوشت کھاتے تھے۔ اس کو اللہ نے فرمایا انصاب،
تو ان پتھروں پر ذبح کیے، جیسے آج کل درگاہوں پر مزاروں پر لوگ کھاتے ہیں، جانوروں کو ذبح کرتے ہیں، تو یہ سب حرام ہے، اسی انصاب میں داخل ہے۔ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایسا کرنے سے منع فرمایا اور ان ذبائح کو حرام قرار دیا ہے، چاہے ذبح کے وقت ان پر اللہ کا نام لیا گیا ہو۔ جیسا کہ گیارہویں کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو ذبح کرتے وقت میں اللہ کا نام لیتے ہیں، حالانکہ اللہ کا نام لینے سے نہیں بلکہ نیت سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کسی اور مردوں کے لیے، یا کسی درگاہ پر جا کر کوئی آدمی بسم اللہ کہہ کر مولوی صاحب کو لا کر ذبح کرواتے ہیں، تو وہ حلال نہیں ہوگا۔ اس لیے کہ ایسے پتھروں کے پاس ذبح کرنا شرک اللہ کے ساتھ میں ہے، اور جسے اللہ نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا ہے۔ وما اوہل لغیر اللہ میں تقریباً یہی حکم بیان کیا گیا ہے، لیکن دونوں میں فرق یہ ہے، وما ذبح علی النصب میں ان جانوروں کا حکم بیان کیا گیا جنہیں بتوں کے لیے ذبح کیا گیا ہو، وما اوہل لغیر اللہ بھی کے اندر ان جانوروں کا جنہیں انبیاء اور اولیاء اللہ کے لیے ذبح کیا جاتا ہے۔ سنن ابو داؤد میں حضرت ثابت بن ضحاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ایک شخص نے بوانہ کے مقام پر اونٹ ذبح کرنے کی نظر مانی، اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے دریافت فرمایا، کیا زمانے جاہلیت میں وہاں کسی بت کی پوجا ہوا کرتی تھی؟ لوگوں نے کہا نہیں۔ آپ نے پوچھا کیا وہاں جاہلیت کی کوئی عید منائی جاتی تھی، عرس، میلہ، ٹھیلا ہوتا تھا؟ لوگوں نے کہا نہیں۔ تو آپ نے اس آدمی سے کہا اپنی نظر پوری کر سکتے ہو، اللہ کی نافرمانی کر کے نظر نہیں پوری کی جائے گی، اور نہ ایسی نظر جس کا آدمی مالک نہ ہو۔ یہ چند جانوروں کا ذکر جو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا سورہ مائدہ میں اور سورہ بقرہ اور سورہ انعام میں، جن کا گوشت کھانا اور ان کا سب کچھ اسلام میں مومنوں کے لیے حرام قرار دیا گیا ہے، اسی طرح سے وہ چمڑے بھی حرام ہیں ان جانوروں کے، الا یہ کہ جو ماکول اللحم، جن کا گوشت کھانا حلال ہے، ان کے چمڑوں کو اگر دباغت دی جائے تو وہ چمڑے حلال ہوتے ہیں، جیسا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا دبغ الاحاب فقد طہر، اگر چمڑے کو دباغت دی جائے تو وہ چمڑا حلال ہو جاتا ہے، جیسا کہ امام مسلم کی روایت ہے۔ ان مردار جانوروں میں دو جانور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال قرار دیا ہے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے، ٹڈی اور مچھلی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، احل لنا میتتانی ودمانی، ہمارے لیے دو مردار جانور اور دو خون کو اللہ تعالیٰ نے حلال کیا ہے۔ اما المیتتانی فالحوت والجراد، دو مردار جانور کون سے ہیں؟ ایک ہے ٹڈی اور دوسرا ہے مچھلی۔ مچھلی کے جتنے اقسام ہیں سب حلال ہیں۔ واما الدمانی، اور دو خون جو کہ حلال ہیں، الکبد والتحال، کلیجی اور تلی۔ کلیجی اور تلی یہ بھی خون سے بنتے ہیں جو کہ حلال ہیں۔ یہ حدیث مسند احمد میں اور دارقطنی اور اسی طرح سے امام ابن ماجہ نے اس کو روایت کیا ہے۔ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کون سے جانور ہمارے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ تعالیٰ نے حلال کیا اور حرام کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کے ذریعے ناخن والے جانوروں اور پنجے والے چڑیوں، پالتو گدھوں اور کتوں وغیرہ کی بھی حرمت ثابت ہے، اس لیے اس آیت کریمہ کے نزول کے بعد جو مکی ہے، قرآن کریم میں یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے ذریعے جن جانوروں کی حرمت ثابت ہوئی ہے وہ بھی اسلام میں حرام مانا گیا ہے۔ اور اسی طرح سے جو جانور کھر والے ہوتے ہیں ان کا کھانا حلال ہے سوائے گدھے کے، اور اسی طرح سے وہ پرندے جو چونچ سے کھاتے ہیں پنجے میں پکڑ کر اپنے شکار کو، تو وہ جانور بھی حرام ہیں۔ اور جو جانور صرف چونچ سے کھاتے ہیں، شکار کو پنجے سے نہیں پکڑتے، چنگل والے نہیں ہیں، تو جیسے کبوتر ہے، چڑیا ہے، یہ پیر میں نہیں پکڑتے بلکہ صرف چونچ سے کھاتے ہیں، تو یہ جانور بھی، یہ پرندے بھی حلال ہیں۔ دوستو، مزید اگر کسی کو کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو نجاستوں کے بارے میں اور کھانے والے جانور، پرندے، درندے، چرندے جتنے بھی ہیں ان کے بارے میں آپ سوال کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح رزق حلال عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔